بڑا سفر کٹ کے آئے ہو میرے سمیت بڑی بڑی دوروں آئے ہو تو کیوں نہ گل اتھوں شروع کریے عتیق بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز میں تو سرمت بان محمد شباب سن سکنے پہ اپنا فیملی یوٹیوب چینل ایم ڈی شباب رجا فیشل ویورز ایک نئی اور خوبصورتی ویڈیو کے نیکے حاضر ہوئے امید کر سن آج نے بنائی کی ویڈیو سکی پسند ایسی پڑھنے پروسن کی پتہ یہ کہ رمضان شریف نہ مہینہ ہے اور بڑا خوبصورت انداز نہ مہینہ گزرنا پہ ہوا ہے بڑے اچھے روزے گزرنے پہ ہوئے اور ماشاء اللہ بڑی رونقیں اور نال نال ولاگ بھی جاری ہے ماشاء اللہ رات میں ویڈیو لائی سی ہے ایک اپنے تھب علاقے نہیں باقی زمان چوک جا وزٹ کیا سی وہ بھی اس کی ولاگ جڑا پسند آیا اس اور باقی پہنے پر گل کچھ اس طرح کل میں دسیا سی کہ سارے بھائی اور مکان کم جاری ہے تو کچھ پہنے پرانے ریکویسٹ سی کہ وہ جڑی ہے کوریج کر سو تو باقی ہے کہ تساں کی چیک اپ کرانے اج پی رہا لینٹر تو تھی پتہ اج کل مہنگائی دے دور ہے لیکن پھر بھی بڑی ہمت ہے کہ اج مکان لینٹر ہوئی رہا ہے باقی جڑے پرانا پرا چلن پر نوے اساں کے ریکویسٹ چلن کی سبسکرائب کری کینے بیل آئیکن کی پریس کری کینے اور پرانے پرا اساں کی دساں چلا کہ صبح صبح نا ٹائم ہے اس طرف چیک کرانے ہاں اے دس جناب جی اج پیسی ہے لینٹر باقی میں کوشش کر رہا ڈرون شاٹ لینٹر جاری ہو سی وہ تساں کی دساں تے ٹھیک ہے باقی کوئی سیٹنگ سوٹنگ کرنے پہ تو اس تو بعد پھر تساں کے کیا ملنے ہاں کام سٹارٹ ہے جی جناب جی پل تیار ہو رہی تو باقی چینا کمپنی لگی ہے پل ہوں تکنے اگلا تیار ہونا اس بعد پھر اگلا کام سٹارٹ ہو سی لینٹر نہ گاہ ہونا جی دعا شا منگسا ہونا اللہ کی یاد کری تو کام کرنا سٹارٹ نیاز آئے گی بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا و صحاب سیدنا و ذریات سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم صلی علیہ اللہم ای حل المشکلات اللہم ای قادر حاجات اللہم ای مسبب الاسباب اللہم ای کاشف المهمات ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملت على الذين ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وانصرنا على القوم الكافرين آمين امداد کون امداد کون اجرن جگم آزاد کون تبدین دنیا شادی کون یا غوث شاد دستگیر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بڑا سفر کٹ کے آئے ہو میرے سمیت بڑی بڑی دوروں آئے ہو تو پھر کیوں نہ گل اتھوں شروع کریے عتیق بھائی
بالکل قریب رہی ہے جی بالکل تھوڑا ہو رہا ہے بہت 10-15 منٹ لگ سکتا ہے چلیا آن سا میں وچ نا بھلا پتہ نہیں تو جی ویورز آلریڈی جناب تساں کی پتہ میں لینٹر سے کی دسیا سی کہ لینٹر پہ ہی اسی ہے تے اور الحمدللہ لینٹر نے ہوئی ہے کمپلیٹ الحمدللہ بڑا ہی بہترین کام ہویا اور باقی ہن ماڑا پروگرام بنی گیا بازار دی طرف جا رہا ہوں تے تکو بازار وچ کیا کچھ کام کاج ہونے باقی کوئی دو چار چیزاں چنی ہو کنسا تے باقی پھر جلدی واپس سی سا تے باقی چل لیا سفر نہ کرنے آغاز آلو 5 کلو پیاز 5 کلو آلو 5 کلو پیاز 5 کلو چینی 10 چینی 10 شکر 5 چینی 10 ہے گی شکر 5 ہے گی ساس اکسل اکسل ہاں